ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر محمد فیصل نے ہفتہ وار میڈیا بریفنگ میں کہا ہے کہ بابا گرو نانک کے جنم دن پر پاکستان نے کرتارپور آنے والے یاتریوں کے لیے خصوصی پیکج بنایا ہے۔ یاتریوں کے لیے ویزا، 10 روز قبل فہرستوں کے تبادلہ اور $20 فیس کی شرط ختم کی گئی ہے۔ پاکستان 9 نومبر کو کرتارپور راہداری کا افتتاح کرے گا۔ پاکستان نے مقررہ وقت میں راہداری منصوبہ مکمل کیا ہے۔ بین الاقوامی برادری نے پاکستان کے ان خیر سگالی اقدامات کو سراہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے مزید کہا کہ کرتارپور راہداری ایک مخصوص ایریا ہے، جو بھی سکھ یاتری کرتارپور آئیں گے وہ اسی دن واپس چلے جائیں گے۔ کرتارپور راہداری آنے والے سکھ یاتری کسی اور علاقے میں نہیں جا سکیں گے۔ نوجوت سنگھ سدھو کو ویزا جاری کر دیا گیا ہے، امید ہے وہ تشریف لائیں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی اقدامات اور نئے نقشے صرف ڈیموگرافی تبدیلی کی سازش ہے، پاکستان ان سیاسی نقشوں کو مسترد کرتا ہے۔